जी, कहते हैं 5 साल तालिबान की हुकूमत के पूरे हो गए। राइट। तो देखिए, ये 5 साल का किस्सा नहीं है, किस्सा बहुत पुराना है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो है ज़ायनिस्ट लॉबी ने जो है इस्लामी खित्ते के अंदर ऐसी कुव्वतों को ताकतवर बनाया जो बज़ाहिर इस्लाम का नाम और जहाद का नाम, या जिनको फंडामेंटलिस्ट मुसलमान और जो सिविलाइजेशन है वेस्टर्न सिविलाइजेशन के ख़िलाफ़ ये वो, तो ये इनको जो है मतलब तरतीब दिया गया और फिर इस्लामी ख़ित्तों में इनको बहुत ताकतवर बनाया गया। हत्ता कि गुज़श्ता 30-35 सालों के अंदर हम देखते हैं कि इनके जो ग्रुप्स तश्कील करदा थे मुख्तलिफ़ नामों से मुख्तलिफ़ इस्लामी ख़ित्तों में, उनको इक़्तिदार में भी लाया गया। जैसा कि तालिबान 90s में जो है तालिबान को पावर में लाया गया। इसी तरीके से क्या बोलते हैं, अलजायर में भी जो है ये सल्फीज़ को 90s में पावर में तो लाया गया, लेकिन वहाँ की लीडरशिप जो थी वो इस चीज़ का उनको बड़ा बिटर एक्सपीरियंस था कि ये यानी जब फ्रेंच वॉर हुई है, फ्रेंच अलजायर वार, उसी में भी जो है वो इनको तजर्बा था वहाँ की आर्म फोर्सेस को कि ये सल्फीज़ जो हैं अगर ये पावर में रहते हैं तो ये इस मुल्क का शराजा बिखार देंगे और इंस्टीट्यूशंस को तबाह कर देंगे, और फिर ये जो है कत्लेआम बहुत ज़्यादा। हालांकि अभी वो इक़्तिदार में भी नहीं थे तो उन्होंने बेशुमार अलजायर के लोगों को, ये एक रीसेंट हिस्ट्री की बातें आपके सामने हैं, लेकिन वहाँ पर ये एक बोल्ड स्टेप वहाँ की आर्मी ने उठाया कि उनको इक़्तिदार में नहीं लाया, उनको इक़्तिदार नहीं दिया गया। अगरचे वो इंतखाबात में जीत गए थे, लेकिन वो जानते थे कि ये क्या अज़ाइम रखते हैं और ये किन के इशारों के ऊपर सारा कुछ हो रहा है। तो बहरहाल आज हम देखते हैं कि वो लीबिया में, सीरिया में और क्या बोलते हैं अफ़गानिस्तान वगैरह में ये कामयाब हुए, पूरी तरह से कामयाब हुए। पाकिस्तान में उनको कामयाब होने की ज़रूरत इसलिए पेश नहीं आई कि पाकिस्तान के इदारे जो हैं वहाँ पर कादियानियों का होल्ड है, और कादियानी जो हैं ये इसी ज़ायनिस्ट जो सैटेलाइट है उसका वो मतलब है, ज़ायनिस्ट का जो है वो उसका है सैटेलाइट। तो इसलिए उनका फ़िलहाल तो जो है वो मतलब इसी से काम चला रहे हैं पाकिस्तान के इदारों से कि ये कादियानियों के मुफाद के लिए, ज़ायनिस्ट के मुफाद के लिए दे आर ऑलवेज देयर टू सर्व। तो यस, जब ज़रूरत पड़े टाइम टू टाइम ये फिर भी प्रेशराइज करते रहे कि भाई वो क्या बोलते हैं तालिबान जो हैं सवात से निकल के इस्लामाबाद तक पहुंच रहे हैं, नॉकिंग ऑन द डोर्स ऑफ क्या बोलते हैं इस्लामाबाद, और अब एटमी ख़तरा ये वो इस टूल को भी यूज़ करते रहते हैं टू मतलब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को मज़ीद अपने हक़ में झुकाव करने के लिए वो ये करते रहते हैं। लेकिन अगेन मसला क्या है कि क्योंकि आज कहते हैं 5 साल पूरे हो गए हैं अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत को, और उसमें जो रिसेंट वहाँ डेवलपमेंट हुई है इसके ऊपर भी मैं अपना ओपिनियन दूंगा। तो जनाब अली क्या हुआ, ये मनसूबाबंदी के तहत सारा कुछ जो है ये एक डिज़ाइन किया गया हुआ मामला था जो आहिस्ता आहिस्ता वो अपने पाया तकमील तक पहुंचा, और तालिबान को इक़्तिदार में देखकर अगेन मैं ये कहना फिर कहूँगा कि ये मैंने बहुत ज़्यादा पहले ही अपने वीडियोस में बता दिया था कि अमेरिकन्स वहाँ तालिबान को एलिमिनेट करने नहीं गए, तालिबान को एक प्रिजर्व कर रहे हैं इनकी फ़ोर्स को, कि ये एक वक्त में इनको यूज़ करेंगे, इनको इक़्तिदार में लाएंगे और ये इनको जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल करेंगे। तो उस वक्त सब लोगों ने मेरी बातों का मजाक उड़ाया, आज आपके सामने है सारी चीज़ें। खैर, तो किस्सा कोता ये है कि जनाब अली देखिए, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें ये चीज़ जाननी होगी कि तालिबान कभी भी फाइटिंग फोर्स नहीं रहे। और हम ये जो कहते हैं जी 20 साल हमने मुबारजा या हमने स्ट्रगल की या जहाद किया अगेंस्ट द अमेरिकन, बुलशिट, लाई, बिगेस्ट लाई। ओके,
ہم اس کی ساری کیلکولیشن کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ طالبان کے اور امریکنز کے ڈائریکٹ کلیشز کب ہوئے، کہاں ہوئے اور اس کا نتیجہ کیا نکلا. آپ رشین جب وہاں 9 سال رہے، جو مجاہدین کے ساتھ ان کے مارکے اور جو جنگیں ونگیں ہوئی اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ اویلیبل ہے. اوکے، کتنے رشین مارے گئے، کیا ہوا، یو نو آل دیٹ. یہاں پر جو ہے بہت ہی کیا بولتے ہیں، یو نو پردے کے اندر رکھی گئی ہوئی چیزیں، بس کلیم ہی کلیم ہے نا. فار ایگزامپل وہ اتنی مشکل حالات میں جو ہے افغان کیا بولتے ہیں، یو نو 80% کیا بولتے ہیں افغان جو تھے وہ رشین کی پریزنس کے خلاف تھے، اور رشین جہاں موقع ملتا تھا رشین کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچاتے تھے. اگر زبان سے نہیں تو یو نو قلم سے نہیں تو یو نو دل سے کہیں نہ کہیں، یا جہاں موقع ملتا تھا بم بھی چلا دیتے تھے رشین کے خلاف. تو بہرحال یہ عام عوام کا وہاں یہ سوچ ہوتی تھی. اور اس کے باوجود کہ اب جب امریکنز وہاں آئے ہیں تو یہ ڈویژن تو تھی کہ کچھ لوگ جو تھے وہ بہت بڑی تعداد جو ہے وہ امریکن کے وہاں آنے سے ایون انکلوڈنگ پشتونز خوش تھے کہ جی یہ آگے ہیں اور اب ہمارا جو ہے وہ ایک تو پاکستان کو یہ ماریں گے اور امریکن، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارا مدد اور جو بھی کچھ ہے آپ کے سامنے ہے یہ مطلب. تو پبلک اوپینین جتنی رشین کی پریزنس کے وہاں خلاف تھی، اوکے، اتنی پبلک اوپینین جو ہے امریکن نیٹو وغیرہ کے خلاف نہیں تھی جب وہ یہاں آئے ہیں. تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی جنگیں میں کتنے 9 سال وہ وہاں رہے اور جناب علی کتنے لوگ مارے گئے کیونکہ وہ جنگیں تھیں. اوکے، 16,000 رشین جو ہیں وہ مارے گئے. اور یہاں آپ 20 سال 21 سال وہ وہاں رہے ہیں تو آپ دیکھیے کہ بیٹل فیلڈ پہ کتنے امریکن مارے گئے ہیں اور خودکشیوں سے اور بیماریوں سے اور ڈرگز سے، اور یو نو وہ کتنے مارے گئے ہیں 20 سال کے اندر. ہارڈلی 2,000 to 3,000 ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، جو دلیل ہے کہ یہ جنگ نہیں تھی. ٹائم ٹو ٹائم وہ پھوسیاں ووسیاں مارتے رہتے تھے، بٹ ان ریئلٹی یہ سارا ایک پلان تھا. پھر ہم یہ چیز کو ریئلائز کریں، اس چیز کو سمجھیں کہ یہ طالبان جب 90s میں بھی آئے ہیں تو یہ کوئی فائٹنگ فورس نہیں تھی. افغان تنگ آئے ہوئے تھے وہاں پر جناب علی کیا بولتے ہیں یو نو سیول وار سے، اور انہوں نے جو پہلا سلوگن دیا تھا، میں بارہا بتاتا ہوں لوگوں کو، ان کو سمجھ نہیں آتی چلو خیر، تو وہ یہی تھی کہ انہوں نے جو یعنی یہی کہا ہوا تھا کہ میں بھول گیا کیا کہہ رہا تھا. ہاں میں کہہ رہا تھا کہ یہ تاثر دیا گیا کہ یہ جو طالبان جو ہیں یہ کوئی فائٹنگ کوئی کیا بولتے ہیں اس کو لشکر نہیں ہے، جنگجو نہیں ہے، یہ امن پسند ہے. یہ اس لیے ان کی تحریک اٹھی ہے کہ یہ افغانستان کے اندر امن بحال کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے جو وائٹ جھنڈے اور امن اگاڑم آشتی اگاڑم 10 سے 10 یہ ان کے سلوگن تھے، نہ اسلام کا کوئی سلوگن تھا، امن کا سلوگن تھا کہ افغانستان کے اندر پہلا ان کی ترجیح امن بحال کرنا ہے. اور لوگوں نے ان کو ویلکم کیا، اور یہ جہاں جہاں بھی گئے ہیں کیونکہ پبلک جو تھی وہ یہ واقعی سمجھ رہی تھی کہ یار یہ اٹھے ہیں، یہ امن لانا چاہتے ہیں، کیونکہ وہاں بہت زیادہ بد امنی اور لا قانونیت، کرائمز اور جنگیں ونگیں ہو رہی تھیں. لوگ فیڈ اپ تھے. انہوں نے ان کو ویلکم کیا، کوئی ریزسٹ نہیں کیا. اوکے، تو بغیر گولی چلائے جو ہے وہ آدھے سے زیادہ افغانستان پر انہوں نے قبضہ کر لیا ایک سلوگن کی وجہ سے کہ ہم امن چاہتے ہیں اس ملک کے اندر. بہت اچھا سلوگن تھا. تو اس لیے یہ جو کہتے ہیں کہ جی انہوں نے بندوق کے زور کے اوپر وہ کمیونسٹوں کو یا مجاہدین کی حکومت کو ہٹا کے خود یا مسعود کی، اور یہ تو ہاں وہ بہت سارے ایسے بھی وار لارڈ تھے جو لڑنے کے لیے پرتول رہے تھے اگینسٹ طالبان، ان کو انہوں نے
बंडल ऑफ क्या मतलब डॉलर्स दे के वो ख़रीद लिया, आर्म्स उनके ले लिए, चलो जी ठीक है ओके। तो इसलिए ये कभी भी फाइटिंग फोर्स नहीं रहे थे। फिर अहमद शाह मसूद के ख़िलाफ़ या नॉर्दर्न अलाइन जिसको बाद में कहा गया कि वो उनके ख़िलाफ़ भी जो जंगें की हैं वो ज़्यादातर वो वाले जो इम्पोर्टेड जहादी थे वो उनको ख़ास तौर पे पाकिस्तान के जो आए हुए थे देवबंदी मदारस से, ख़ास तौर पे सराइकी बेल्ट से, ये वो तो ये क्योंकि ये आगे इनको किया गया और बेशुमार इनकी हलाकतें हुई हैं। ये तो मदरचोद हमारी हुकूमतें बताती नहीं हैं नॉर्दर्न अलाइन के ख़िलाफ़ लड़ते हुए। उससे पहले गुलबदीन जो है, इन्होंने जमात इस्लामी वालों ने गुलबदीन को रज़ाकार दिए हैं और ये झूठ बोल कर कहा है कि कश्मीर में जहाद करने जाओ। वो बच्चों को 15-16 साल के बच्चों को क्या पता, क्योंकि वो तो यही है कि कश्मीर में भी पहाड़ी सिलसिले हैं, वहाँ भी बर्फ़ पड़ती है, वहाँ ये होता है वो, और वो उनको पगमान में भेज दिया, उनको जनाब पंजशीर में भेज दिया। वो बेचारे यही समझ रहे थे कि ये हम कश्मीर में सो कॉल्ड जहाद कर रहे हैं ओके। तो इसी तरीके से फ्रेब और मकर और उसके ज़रिए इन्होंने बेशुमार यतीमों को मरवा दिया। खैर अब मसला क्या है? अब भी मसला देखिए कि ये डील के ज़रिए आए हैं, जंग के ज़रिए नहीं आए। डील ये थी कि आप आओ काबल की तरफ, कोई आपका मुकाबला नहीं होगा, क्योंकि अमेरिकन ने डॉलर इतने डाल दिए हुए थे, यानी जो ताजिक और क्या बोलते हैं नॉर्दर्न अलाइन और इस किस्म के जितने भी एंटी हिस्टोरिकली जो एंटी तालिबान फोर्सेस रही थी, उन्होंने डॉलर पिक किए। उन्होंने कहा ठीक है जी, अब क्या नाम लूँ, पीपल जानते हैं ये। तो इसलिए ये कहना कि तालिबान कोई बड़ी रफ टफ फोर्स है, मार देंगे खा जाएंगे, वो रियलिटी तारीखी तौर पे ये बात सच नहीं है ओके। तो यहाँ अब क्योंकि जो भी कह रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि जी अब हम जो है वो करेंगे इस्लामी निज़ाम राज करेंगे। वो पहले तो इन्होंने अमन का राज करने का कहा, उसमें नाकाम हुए, फिर अब इस्लामी निज़ाम लाने का कहा, उसमें नाकाम हुए। इस्लामी निज़ाम इनका क्या है ओके यार, इमेजिन करें जो लोग इस्तंजा नहीं करते वो इस्लामी निज़ाम लेके आएंगे यार प्लीज़ ओके। जिनको पहले से दूसरा कलमा, मेजॉरिटी ऑफ जो तालिबान फुट सोल्जर हैं उनको तो पहला कलमा भी नहीं आता ना। इन्होंने औरतों के ऊपर पाबंदी लगा दी है जी, औरतें स्कूल नहीं जा सकती, हालांकि पाबंदी मर्दों पर लगनी चाहिए थी, छोटे बच्चों पर, टीनेजर्स पर लगनी चाहिए थी, क्योंकि वो वनरेबल हैं ना कि औरतें। आप समझ गए होंगे। बहरहाल जी मौजूदा जो सूरत हाल है, इस सारी चीज़ को देखते हुए बहुत सारे लोगों ने हाई होप्स लगाना शुरू कर दी जी। आप गए तालिबान, पहले तो दुआएं मांगते थे कि तालिबान हुकूमत में आ जाए, वो आए हैं तो आप दुआएं मांग रहे हैं कि जल्दी से चले जाए ओके। तो पाकिस्तान तो उनको टफ टाइम देने में बुरी तरह से फेल हुआ, क्योंकि पाकिस्तान की जो इदारे हैं वो कोई पैट्रियोटिक इंस्टीट्यूशन नहीं है ओके। दिखावे के इधर उधर उन्होंने बम मार दिए, और हु केयर कि अगर ये जो है आके आए दिन पुलिस वालों को या फौज के फुट सोल्जर को मारा जा रहा है। इस मदरचोद आसम को क्या प्रॉब्लम है? वो तो मज़े से बैठा हुआ है। ये इसको क्या है, शहबाज शरीफ को क्या प्रॉब्लम है ओके। इनकी कुर्सियां मजबूत हैं, इनके पैसे बैंक बैलेंस बनते जा रहे हैं, खून रिश्ता जा रहा है गरीब लोगों का और ख़ास तौर पे पश्तूनों का ओके। खैर, तो क्या हो रहा है? यही हो रहा है ना कि जी जनाब ये बुरी तरह से जो है पाकिस्तान को एक ऐसी फोर्स से महफूज करने में नाकाम है ओके, जिन्होंने हिंदुस्तान से ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर हलाकतें की हुई हैं। अब अगर ये वाकई सीरियसली पाकिस्तान के मुफाद का होता तो ये बराह रास्त तालिबान की लीडरशिप को हिट करते
जो इन्होंने नहीं किया, क्योंकि मिर्जा मसरूर की हदायत है। आप समझ गए ना, होगा वही, ये वही कुछ करेंगे जो मिर्जा मसरूर कहता है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये अब ज्यादा देर इनकी माचुदकी नहीं चलने वाली, ओके, क्योंकि मर्ज़ई हटाओ तहरीक का एजेंडा है वहां पर। आहिस्ता आहिस्ता लोग रियलाइज कर रहे हैं, ऑफ कोर्स। देखो, तो फिर हम देखते हैं कि जी जनाब इसको क्या रंग दिया जा रहा है जी, वो नॉर्दर्न लाइन वाले जो हैं उनका गोल्ड तालिबान ले रहे हैं, तो इसके ऊपर डिस्प्यूट है ये वो। लेकिन अगर वहाँ सोना होता ना होता, अगर वहाँ मिनरल, ये पत्थर कीमती, ये सारी चीज़ें होती ना होती, लेकिन हिस्टोरिकली ये यहाँ इक्तजाद है साउथ का और नॉर्थ का अफ़गानिस्तान के अंदर, ओके। और ये आज से नहीं है, ये एटलीस्ट 200 साल से पुराना है। तो इस चीज़ को हम समझें, अगर हम नहीं समझेंगे तो मैं ये समझता हूँ, तो इस मसले को सिर्फ और सिर्फ सोने के ज़हायर और मादनियात के ऊपर ही फोकस ना किया जाए, दूसरे इश्यूज भी हैं, ओके, जो तारीख़ी तौर पर साबित शुदा हैं कि यहाँ पर कभी भी इन एरियाज़ में पीपल, नेटिव्स ने जो है वो कभी भी पश्तून होल्ड वहाँ नहीं अफोर्ड किया, कभी उसको एक्सेप्ट नहीं किया, ओके। और ये क्या बोलते हैं नॉर्दर्न, क्या यू नो, ये जो अहमद शाह मसूद जो था वो तालिबान बावजूद है कि बहुत सारी फोर्सेस की और बेशुमार क्या कहते हैं वॉलंटियर्स जो थे वो इनकी मदद के लिए आए, पंजाबी तालिबान, अरब्स एंड यू नो डिफरेंट कंट्रीज से, उज़्बेक, और ये वो फेल हुए, ओके। तो अब चूँकि सूरत हाल यकीनन बदल गई है, उसकी वजह यह है कि तालिबान के पास अब बेहतर वेपन है, तालिबान के पास वही बहुत सारे बाहर के मुल्कों के फाइटर्स आए हुए हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो तालिबान के साथ है। तो इसमें जो है अगर नॉर्दर्न अलाइन को या जो भी वो क्या जुमा फाते वगैरह जो भी हैं ताजिक्स, अगर इनको कोई एक्सटर्नल मदद नहीं मिलेगी तो ये खुद ब खुद जो है मतलब काम डाउन हो जाएगा मामला। ये सिर्फ और सिर्फ यही है कि कोई बड़ी फोर्स अगर इनको इनकी बैक पर है तो देन दे विल बी एबल टू पुश द, क्या बोलते हैं, तालिबान को आउट ऑफ उनकी सारी जितनी टेरिटरी है, और एक तरह का एक नीम खुद मुख्तियार एक इलाका बनाने में वो कामयाब हो सकते हैं, बशर्त कि उसके पीछे कोई हो। क्योंकि तालिबान के पीछे इज़राइल है, अमेरिका है, क्या बोलते हैं, वेस्टर्न पावर हैं, और हिंदुस्तान भी है, फिर रशियंस जो हैं वो भी, उनका भी ये कभी तारीख़ी तौर पर ये इंटरेस्ट नहीं रहा कि इन एरियाज़ में जो सेंट्रल एशिया के साथ जिनकी सरहदें लगती हैं अफ़गानिस्तान की, कि यहाँ कोई ऐसी मूवमेंट तैयार हो जो उज़्बेक है, ताजिक है, क्योंकि इसके असरात जो हैं वो सेंट्रल एशिया में, अगरचे अब सेंट्रल एशिया की कंट्रीज आज़ाद तो हो चुकी हुई हैं, वो फेडरेशन का रशियन या सोवियत का नहीं हिस्सा रही, लेकिन फिर भी उनका इन्फ्लुएंस बहुत है, ओके। तो यही वजह है कि जैसे मैं पहले बयान करता चला आया हूँ कि हिस्टोरिकली वो हमेशा वहाँ पर ऐसी पश्तून हुकूमत को चाहते हैं जो कि अनपॉपुलर हो वहाँ पर, क्या बोलते हैं, नॉर्दर्न एरियाज़ में, और वहाँ पर जो है वो इनके कोई ऐसी तहरीक ना बन पाए जो उज़्बेक, तुर्कमान एंड ताजिक वगैरह की, कि उनके असरात जो हैं वो दूसरे जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं उसके ऊपर ना आ सकें। और मैं ये समझता हूँ कि ये रशियन ब्लंडर है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि अगर पावरफुल होंगे तालिबान उस रीजन के अंदर तो वो ऐसे एलिमेंट को
زیادہ اور زیادہ تشکیل دیں گے، جو کیا نام ہے، امریکن لابی کے لیے کام کرنے والے ہوں گے، اسلام کا نام لینے والے ہوں گے، جہاد کا نام لینے والے ہوں گے، فری ازبکستان یا اسلامی ازبکستان یا ترکمنستان، یعنی ایسی فورسز کو وہاں مضبوط بنانے کے اوپر کام کریں گے، جو فورسز جو ہیں زائنسٹ کریٹڈ ہیں یا امریکن کریٹڈ ہیں، لائک سو کول جہادسٹ ایلیمنٹ. تو اس لیے یہ ریئلائز نہیں کر رہے رشین، اوکے، کہ یہ ان کے بھی مفاد میں نہیں ہے. اس لیے بیانی طور پہ تو کہتے ہیں کہ جی وہاں ٹیررزم اور یہ وہ، تو لیکن دوسری طرف حالات بالکل مختلف ہیں. چائنا کا جہاں تک معاملہ ہے، چائنا اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ یعنی ان کو بائی پاس کر کے تو وہاں پر کوئی منرلز وغیرہ آسانی سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خام خواہ میں چائنا اپنے یہ نیٹیوز کو جو وہاں کے رہنے والے ہیں ان کو ناراض کرنے کا. تو اس لیے یس، ان کو تبدیل کرنی ہوگی اپنی پالیسی. اور اگر دیکھیے رہا پاکستان کا مسئلہ، دیکھیے پاکستان تاجکوں کی یا ازبکس کی مدد کرے نہ کرے، الزام انہوں نے دینے دینا ہے کہ یہ تو پاکستان ہے جس نے کہ تاجکوں کو سپورٹ کی، ان کو اسلحہ دیا، ان کو ویپن دیے تاکہ طالبان کی حکومت کا ختم ہو. یہ تو دینے دینا ہے، اوکے. خواہ پاکستان اس میں بے طرف رہے، ان کی مدد نہ کرے، وہ الزام تو آپ کے اوپر نہیں آنا ہے. تو اس لیے یہ ہمارے لوگ تو نہیں سمجھتے ان چیزوں کو. تو معاملات کیا ہیں اب وہاں؟ گولڈ اگر نہ بھی ہوتا، کیا کہتے ہیں، سٹونز اگر نہ بھی ہوتے، اوکے، تو وہاں یہ جو کیا بولتے ہیں ڈرگز ہیں، یہ افیم اور اس قسم کی جو بھی نشہ آور ہیں، دیکھیے وہ ان علاقوں کے اندر جو ہے، جو کوئی صدیوں سے کوئی وہاں بیمار ہوتا ہے نا، تو بچوں کو بھی وہ چرس، کیا ہے نشہ جو ہوتا ہے افیم اور جو بھی ہے، اوکے، ڈرگز دیتے ہیں کہ یہ کش لگائے اور اس کا نزلہ، اس کا بخار ٹھیک ہو جائے گا. ایک تو غربت بھی ہے، دوسرا یہ ہے کہ آئی ڈونٹ نو بچے ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں عجیب سی بات ہے. تو یہ وہاں ایک یہ والی جو ڈرگز وہ بناتے ہیں وہاں پر، وہ تو بعد میں آ کے جو ہے اس کی اسمگلنگ ہوئی اور ان کو اس کی ویلیو کا پتہ چلا کہ یہ تو یورپین ملک میں بہت مہنگا بکتی ہے. تو کیونکہ وہاں کچھ آب و ہوا ایسی ہے، کوئی جو اس کی پلانٹیشن ہے، اس کا مزہ کہتے ہیں زیادہ بہتر ہوتا ہے اور وہ زیادہ مہنگی ملتی ہے بنسبت جو کندار وغیرہ کے علاقوں میں جو پودے ہوتے ہیں ان سے بہتر ہوتا ہے. تو یہ طالبان نے اس کو بھی اپنے قبضے وغیرہ میں لے لیا. تو یقیناً طالبان کبھی بھی پاپولر وہاں نہیں رہے، اور یہ تو کچھ تاجک، کچھ نون پشتون بنا کر طالبان کے گروپس میں آئے ہیں، تو اس کے پیچھے بھی امریکن ڈالر ہے، کیونکہ ان کو اچھے خاصے پیسے ملے، انہوں نے طالبان کو جوائن کر لیا. اور یہاں اس چیز کو ہم سمجھیں کہ جب تک امریکنز کا ان کے اوپر ہاتھ ہے تو امکان بہت کم ہے کہ وہاں پر کوئی یہ کامیاب ہو سکیں، کیا بولتے ہیں ان کی تحریک اینٹی. ہاں لیکن ایک طرح کی جو وہ تو کنٹینیو رہے گی، ہٹ اینڈ رن، یہ وہ ہوتا رہے گا. تو اس لیے ہائی ہوپس لگانا جو ہے نا وہ مناسب نہیں ہے. اور اگر طالبان جو ہیں وہ یہ ناردرن ایریاز میں بدخشان کی اس موومنٹ کو، اس بغاوت کو بزور طاقت نہ دبا سکے، تو ان کے پاس دوسرا آپشن ہے کہ اس کی لیڈرشپ کو وہ خرید لیں گے. یہ ان کا ہمیشہ سے ٹیکٹس چلتا آ رہا ہے. اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ وہ لیڈرشپ کتنی سٹرونگ ہے اور کتنے وہ مطلب ہے. تو ادروائز مشکل ہوگا، بہت مشکل ہوگا کہ وہ ایک ایسی طالبان فورسز کو مکمل طور پہ شکست دے سکیں
کہ جو جن کے پیچھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، امریکہ، اسرائیل وغیرہ ہے، اور کیونکہ دیکھیے یہ ان کو تیار کیا گیا اس لیے کہ بھئی یہ سب سے زیادہ ریلائبل فورسز جو ہیں افغانستان کے اندر، وہ امریکنز جو ہیں سب سے زیادہ ٹرسٹ صرف اور صرف طالبان پر کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک درینہ منصوبے کی ایک پلان تھا کہ طالبان کو دوبارہ سے لا کر اور اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا۔ پاکستان کو تو انہوں نے پنج کر رکھا ہے۔ اب کیونکہ دیکھیے ناردرن الائن وغیرہ جو ہیں وہ آزمودہ یا اس کے اوپر مکمل طور پہ امریکنز جو ہیں ریلائی نہیں کرتے، اوکے، تو اس لیے انہوں نے ان کو فور اے ٹائم یوز کیا، اور جب انہوں نے دیکھا کہ جی اب طالبان بھی ختم ہو گئے ہیں اور 2001 کے بعد، اور آہستہ آہستہ ان کو ریپلیس کرتے کرتے انہوں نے پھر وہ اشرف غنی اور آل دیٹ ہمارے سامنے کی یہ ساری تاریخیں ہیں کہ انہوں نے کس کو زیادہ سپورٹ کیا، عبداللہ کو یا اشرف غنی کو یا کس کو، یا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اس لیے یہ ساختہ ہیں امریکہ کے، آج سے نہیں، یہ تقریباً پچھلے 30-40 سال سے یہ بنایا ہوا گروپ ہے، اور سب سے زیادہ مضبوط اتحادی جو ہے افغانستان کے اندر امریکہ کا، وہ طالبان ہیں، کہ خواہ وہ پتلا تو جلاتے رہیں، اتنے غیرت مند ہو تو پھر ان سے جو 50-60 لاکھ ڈالر یا ملین ڈالر لیتے ہو منتھلی، وہ بھی نہ لو۔ تو یہ سارے ڈرامے بازیاں ہیں، لیکن بہرطور یہ جو افغانستان کے بارڈر چائنا کے ساتھ لگتے ہیں، وہاں بالکل اور بالکل امریکن ایسی فورس کو وہاں مضبوط دیکھنا چاہتا ہے جو ان کی پہلی اتحادی ہے، اور وہ کون ہے ہم جانتے ہیں۔ تو اس لیے یہ خیال کرنا کہ جناب علی اب یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، ہاں اس میں ایک جو تاریخی طور پر جو ہے کہ اگر ان طالبان کے اندر اپنے طور پر گروپنگ ہوئی اتنی شدید، اور ایک کسی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے ایک خاص گروپ کو زیادہ توجہ دی، تو وہ اور بات ہو سکتی ہے کہ یہ کلیپس کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت جو ہیں طالبان مکمل طور پہ، وقتی طور پہ یہ ہو رہا ہے سارا، اور لیکن اور یہی چیز ہے کہ انہوں نے فوراً پاکستان کے لیے جو ہے خیر سگالی کے جذبات یہ وہ کیا کہتے ہیں، جب وہ لگی پھٹنے تو لگے سجدے اور آل دیٹ، یہ اس قسم کا کوئی سچویشن ہو تو، ادروائز کبھی بھی وہ پاکستان کے ساتھ دوستی نہیں کریں گے۔ اور ویسے بھی تاریخی طور پر اگر ہم دیکھیں، جب مسلمان آئے تو وہ جنگیں ہوتی رہیں، جب بھی وہ کیا نام ہے مسلمان ان کو شکست دینے لگتے تھے، یہ امن کر لیتے تھے، اور پھر اندر خانی تیاری کرتے تھے، پھر مسلمانوں پر حملہ کر دیتے تھے۔ تو یہ ایک تاریخ تو یہی کہتی ہے، آگے اس میں کوئی تعصب نہیں، کوئی کسی کو طنز نہیں، جو تاریخ ہمیں پتہ ہے وہ ہم بتا رہے ہیں، اگر یہ غلط ہے تو اس کو بھی چیلنج کریں۔ تو یہ ان کے ٹیکٹکس رہتے ہیں۔ آج اگر وہاں بغاوت دب جائے گی تو وہ ملا عمر کے بیٹے کی لینگویج بدل جائے گی، وہ ذبیح اللہ کی لینگویج بدل جائے گی پاکستان کے خلاف، تو جو جوش، جذبہ، نفرت پاکستان کے خلاف ان کے دلوں میں ہے، وہ پھر اگلنا شروع ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا اس لیے یہ جو آ کے طاہر خان اور اس قسم کے مادر چوت جو ہے کہ اپنے جی وہ جی بہت اچھا ہو گیا طالبان نے یہ ایسا بیان دے دیا، ماچوت بیانوں کو کیا ہوتا ہے؟ لاؤ نا وہ سارے انڈین جو وہاں پر ایکسپرٹ ہیں ان کو نکالو وہاں سے، طالبان جنہوں نے لاکھوں پختونوں کو ابھی تک قتل کر دیا ان کو پاکستان کے حوالے کرو۔ بات تو یہاں ہوتی ہے، بیان دینے سے کیا ہوتا ہے ماچوت؟ ریئلی یہ ادھر لگا دی مسخرہ، ادھر لگا دیا مکھن، ادھر یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک، جی میں یہ کہتا ہوں، میں ماچو تجھے تو تاریخ کا نہیں پتا، بنا ہوا ہے جی ایکسپرٹ افغان ایشوز کے اوپر، جو بھی بات ہوتی ہے اوکے اس میں وہ صرف اور صرف چمچہ گیری ہو رہی ہے۔ خیر
تو یہ اس فریب میں بالکل قوم کو نہیں آنا چاہیے کہ بھی ان کی ٹون بدل گئی ہے یا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری بہت ساری چیزیں مشترکہ ہیں. یہ وہ پاکستان کو نقشہ دنیا سے ہٹانے سے عزم سے ہے تو تاریخ مشترکہ ہے, چیزیں مشترکہ ہیں, اس کو کہاں ڈالنا ہے. سو یہ چیز جو ہے یہ بہت. اور دوسرا ایک اس کے بعد جو پروجیکٹ ہے وہ بھی ایک انہوں نے رکھا ہوا ہے اسٹینڈ بائی کے اوپر کہ بالکنائزیشن آف دا ریجن. اوکے, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک ہی ڈبے میں اگر ہم اس کو کھولیں گے تو یہ ساری چیزیں وہاں سے نکلیں گی پھر. اوکے, تو اگین اب پاکستان کے سو کولڈ ماہر آ کے خاص طور پہ وہ ایک پہلے بھی میں نے کیا افر سیاف خٹک یہ مادر چود یہ حرام زادہ جو ہے یہ بھی آ کے وہی کہتا ہے کہ جی پاکستان کی افغانستان کی ہر حکومت کو جو ہے پاکستان کا افغانستان کی ہر حکومت کے ساتھ مسئلہ کیا ہے, ہر حکومت کے ساتھ پاکستان پھڈا لیتا ہے. ماں چود. اوکے, پاکستان کو وہ ریکگنائز نہیں کرتے, وہ پاکستان کو تسلیم نہیں کرتے, وہ پاکستان کو منظور نہیں کرتے. اوکے, تو وہ اینٹی پاکستان جتنے بھی ایلیمنٹ ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, ٹیررزم کرواتے چلے آئے ہیں 47 سے لے کے آج تک. مسئلہ تو ان کو ہے, ہم سے ہمیں کیا مسئلہ ہے؟ ہماری تو احمق اسٹیبلشمنٹ تو آج تک نہیں جان سکی ان چیزوں کو. اوکے, الٹا آ کے یہ حرامزادے کیا کہتے ہیں کہ جی ہر افغان حکومت سے پاکستان ایک یہ اور ایک وہ بڈھا ککر کیا ماچوت کے نام ہے ایاز وزیر نامی اس قسم کے گانڈو. یا تو پہلے یہ کہو کہ افغانستان کا جو ہے وہ تو جناب علی ہاتھ میں گل لے کر اور باہیں کھول کر پاکستان کے ساتھ دوستی کرنا چاہتے ہیں, پاکستان کو منظور کرتے ہیں, پاکستان کو جو ہے سلام کرتے ہیں, لیکن پاکستان کی ہر حکومت جو ہے ان کے خلاف ہے. تب پھر تو میں مانوں مادر چودو تمہاری بات کو. تو یہ چیزیں جو ہیں بہرحال لوگوں کو جو ہے ریئلائز کرنی ہے, اور جو آغا وسیم کہتا ہے اس کو آپ جو ہے اپنا بیانیہ بنائیں, کیونکہ میں سچ بولتا ہوں, میں تعصب کے بغیر ہوں. سب سے زیادہ عظیم پشتون قوم کا نقصان اگر کسی نے کیا ہے تو وہ سو کولڈ جو کہتے ہیں جی ہم افغان قوم ہیں, پشتون ہیں, یہ وہ انہوں نے کیا. یار خدا کے واسطے آپ سوچو, جیسے میں پہلے کہتا آیا ہوں, وہ گالی وہ پنجابی کو دیتے ہیں, گولی وہ پشتون کو مارتے ہیں. یار تو یہ کہو کہ انہوں نے پشتون ایریاز میں کب ٹرائبل ایریاز میں یہ سارے علاقوں میں 47 سے آج تک ٹیررزم کروا کے مقامی لوگوں کو ہلاک نہیں کیا, یا تو یہ کہو. اوکے, اور مقامی کون ہے؟ مقامی پشتون ہے. اوکے, فقیر ایپی کے ذریعے انہوں نے مروایا, انہوں نے پشتون زلمے کے ذریعے مروایا, انہوں نے جناب علی وہ کیا بولتے ہیں جو مختلف کھاد کے ایجنٹس ہوتے تھے, اور داؤد کے دور میں بھی یعنی ان کی انٹیلیجنس کے جو لوگ ہوتے تھے وہ بم کن کو لگاتے تھے. ہاں 2-3 بار 6 بار انہوں نے پنجاب کے اوپر بم لگائے ہیں, نو ڈاؤٹ. ایک بار واپڈا ہاؤس پہ اور ایک پی آئی اے کی فلائٹ کے اوپر بم لگا دیا تھا, لیکن وہ مطلب پھٹا نہیں ڈیورنگ فلائٹ, ادروائز 500-600 آدمی یا 200-300 ایسے مر جاتے. تو بہرحال لیکن ہزاروں بم انہوں نے جو لگائے ہیں, ہزاروں ٹیررزم کیے ہیں, وہ پشتون ایریاز میں کیے ہیں. افر سیاف خٹک کو تو خیر چھوڑو, آغا کونی بچا دے. یہ بادشاہ خان کو کبھی اللہ نے یہ توفیق عطا نہیں کی کہ داؤد کو کہے ماچو تو کیسا پٹھانوں کو بھائی کہہ رہا ہے, اپنے ایجنٹوں کے ذریعے پٹھانوں کو ہی مروا رہا ہے. چپ نہ بولے. آج کے جو نیشنلسٹ ہیں اٹھائے چھتر اور لگائے طالبان کے سروں پہ کہ وہ بینچو تو تم گالیاں پنجابیوں کو دے رہے ہو, اور انہی پنجابیوں کو جو ہے تم جناب مسعود کے خلاف بھی لڑنے کے لیے بھیجتے رہے, اور آج چلو گالیاں دے رہے ہو تو بہنچو تو جا کے پنجابیوں کو مارو, ہمیں کیوں مار رہے ہو؟
मंजूर पश्तून नहीं कहेगा, या दूसरे बलूंगड़े ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ क्या क्या नाम है, मैं तो इनको नहीं जानता, बस ऐसे ही फोटो में शोट में देख लेता हूँ। तो बहरहाल नहीं कहेंगे, कतन नहीं। ओके, जब क्या बोलते हैं गनी वगैरह हुकूमत में थे तो ये तालिबान के ख़िलाफ़ तकरीरें करते थे। जब तालिबान पावर में आए हैं, बोलती बातों में चुप, तालिबान की सपोर्ट कर रहे हैं अंदर खानी, क्योंकि उन्होंने पैंतरा बदल लिया। पैंतरा वो के जी अपनी कौम की बात को, तो ये वो लिहाजा उसको अब सारे उसी के साथ हैं। कहाँ गया इनका नज़रिया, कहाँ गया इनका लिबरलिज्म, कहाँ गया इनका रोशन ख्याली, बढ़ गया ना। तो ये चीज़ें जो हैं, ये कल के बच्चे मंजूर पश्तीन वगैरह, या अब हमें समझाएंगे माँ का चूत इनका। हाँ, इसी तरीके से वो मादर चौथ रजी रिजवान वगैरह, ये गांडू किस्म के लोग आके हमें बताएंगे। नो, ओके, तो ये लोग जो हैं, इनको ना इनका कोई विजन है, ना इनकी कोई बेसिक नॉलेज है इन चीज़ों के ऊपर। बस जनाब आली जो कादियानी एजेंडा है, जो ज़ायनिस्ट एजेंडा है, उसके ऊपर काम कर लो। आप बहुत बड़े जर्नलिस्ट हो, आप बहुत बड़े सियासतदान हो, ये हो रहा है यहाँ पर। ओके, तो अगेन इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है कि जनाब आप इल्ज़ाम लगा रहे हो कि जी हर अफगान हुकूमत से पाकिस्तान को मसला है, तो माचो तो ये तो बताओ कि हर अफगान हुकूमत को ने क्या पाकिस्तान के लिए कौन से अच्छे जज्बात रखे हैं? पाकिस्तान को माना तक नहीं, मसला उनको है, उल्टा वो मैं कह रहे हैं। जैसे कहते हैं जी पाकिस्तान मुदालखत करना बंद कर दे। अगर ये हलाल के होना तो पहले ये साबित करें कि अफगानिस्तान मुदालखत नहीं करता। पाकिस्तान ने अगर वहाँ पर 20% मुदालखत की है तो यहाँ 80% उनकी मुदालखत के सारे दुनिया गवाह है, उस पर नाम नहीं लेंगे ये। बहरहाल देखिए जी, ये जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं हम उनको इग्नोर नहीं कर सकते। रिसेंट हिस्ट्री की बात ही अगर हम देख लें कि वो हबीबुल्लाह कलकानी की जब हुकूमत आई तो उसने क्या कहते हैं उसको, उन्होंने फिर नादर खान कादियानी ने अंग्रेज़ों की और कादियानियों की मदद से उसको शिकस्त दे के उसको भगा दिया। क्या बोलते हैं पंजशीर की तरफ अपने आबाई इलाके में वो वापस चले गए। ओके, हालांकि और बताया क्या जाता है तारीख़ के अंदर कि जी वो अंग्रेज़ों ने हबीबुल्लाह कलकानी की मदद की। हालांकि हबीबुल्लाह कलकानी जो है, अगर वो 200 आदमियों के साथ उसने काबुल की तरफ मार्च कर रहा था, उसको तो पता भी नहीं था कि हम कब्ज़ा कर लेंगे। तो वो यहाँ आके वो रुका, क्या बोलते हैं, बागे बाला के करीब, जहाँ बाद में पॉलीटेक्निक कॉलेज बन गया था अफ़गानिस्तान का। वो वहाँ आके रुक गया और वो तो जायज़ा ले रहा था कि अब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। उसके साथ कुछ क्रिमिनल लोग भी थे, कुछ अच्छे भी थे। तो उनमें से जो मोस्टली दे वर अनआर्म्ड। ओके, चंद एक के पास 12-13 लोगों के पास राइफल थी जिन्होंने वो मतलब कब्ज़ा किया, और वो क्या बादशाह जो है वो फरार हो गया। ओके, तो अगर अंग्रेज़ों ने उनकी मदद की होती, उनको ट्रेनिंग करते, उनको पैसे देते, उनको जनाब आली वेपन देते, वेपन तो थे नहीं इनके पास। तो बहरहाल ये सिर्फ़ और सिर्फ तारीख़ को जो है अपनी ऐनक से देखकर और उसी तासुब की बुनियाद पर बना देना, ये दुरुस्त नहीं है। रियलिटी यही है कि जब हबीबुल्लाह कलकानी की हुकूमत भी आई तो अंग्रेज़ों ने उसकी जो सप्लाई थी हिंदुस्तान के ज़रिए होती थी, फूड वगैरह, ये वो बंद कर दिया था। ओके, कोई ऐसा हवाला नहीं मिलता कि उसको फाइनेंशियली या कोई हथियारों की कोई सपोर्ट की होती। ओके, और यही बहरहाल, तो ये कैसा अंग्रेज़ों ने उसकी मदद की जी? कतन नहीं। वो तो क्या कहते हैं जिसको पंजाबी में कहते हैं ना, अन्य हथ बटेरा आया, और ये हिसाब हुआ था। वो कोई ना कोई उनको पता था कि हम वहाँ, वो एक और दूसरा क्या सैयद हसन उसका वेट कर रहा था कि वो आ जाए और हम इकट्ठे जो हैं काबुल पर चढ़ाई करें, लेकिन वो नहीं आया। तो इसने मार्च वार्च किया, आगे गए, और जो भी कुछ हुआ ये एक हिस्ट्री का हिस्सा है।
اور امان اللہ خان انپاپولر بھی ہو رہا تھا کابل کی عوام کے اندر، تو انہوں نے بھی کوئی رزسٹ نہیں کیا اور ان کو آنے دیا. تو بہرحال یہ ایک اتفاق ایسا ہو گیا. وہ تو بیچارے ان کے پاس نہ کوئی توپ تھی نہ کوئی بڑے ویپن تھے، لیکن انہوں نے باہر طور سم ہاؤ دے کیپچر کابل، اور وہ چلا گیا. اس کے پیچھے قطعاً انگریزوں کا ہاتھ نہیں تھا. تو ہاں اب بھی جیسا کہ افغان جو ہیں وہ اچھا ہاں وہاں سے دیکھیے کیا ہوا، وہاں پر بھی کیا ہوا. وہ یہاں انہوں نے نادر خان نے ان کو کہا آؤ میرے پاس اور آ کے جو ہے ہم پیس کر لیتے ہیں. قرآن پر حلف دیا. جب وہ آیا تو ان کو انہوں نے پھانسیاں دے دیں، بڑی اذیت کے ساتھ مار دیا. تو ظاہر ہے جس قوم سے وہ تعلق رکھتے تھے اس قوم کے اندر نفرت تو پیدا ہونی تھی. اوکے، جو آج تک اس سے پہلے بھی تھی، جو آج تک ہے وہ جاری ہے اور جاری رہے گی شاید، انلیس کہ کوئی بہت بڑی ریڈیکل چینج نہ آئے وہاں پر. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی جناب گولڈ کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے، تو یہ اس کی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ بھی ہے. تو جی ہاں ابھی دیکھیے جیسے افغان جو ہیں وہ سارے چیزیں جو ہیں اس کا الزام ہمیشہ پاکستان کو دیتے چلے آئے ہیں، اور زیادہ تر وہ اپنی تعصب کی بنیاد پر ایسا ہے. گراؤنڈ ریالٹی اس سے مختلف ہوتی ہے. لیکن جلتی پہ تیل کا کام، وہ مدر چوت کیا نام ہے اس کا، حرام زادے کا، زاد حامد، اور ابھی ایک اور ہے شبر زیدی ہے، کیا نام ہے اس مدر چوت کا، وہ اس قسم کے مطلب کوئی جن کی تک نہیں کوئی نہیں، موقع فراہم کرتے ہیں افغانوں کو کہ دیکھیے جی افغانوں نے جناب کتنے پروگرام کرنا شروع کر دیے. دیکھیں پاکستان کا ایک بہت بڑا جرنیل، بہت بڑا پاکستان کا کیا اسٹیبلشمنٹ والا بندہ زاد حامد، وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ہم وہاں کے ٹریلینز آف ڈالر کے منرلز کے اوپر قبضہ کر رہے ہیں. پاکستان جو ہے وہ کیا نام ہے افغانستان کو اپنا 5واں صوبہ بنا رہا ہے، یہ وہ. حالانکہ نہ تو وہ ماچود کوئی جرنل ہے، نہ وہ ماچود کوئی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے، نہ ہی کوئی، وہ ایک گھٹیا سا قادیانیوں کی لوبی نے اس کو پیسے ویسے دے کے تو اس قسم کے ایک ٹاسک دیا تھا کہ وہ کوئی سے صوفی کا نام لے کے تو وہ کیا بولتے ہیں پیشن گوئیوں کو جو ہے وہ ثابت کرے. اس کے پیچھے ظاہر ہے میں ثابت کر چکا ہوں وہ قادیانی تھے اور قادیانی ہیں. تو کہ جی وہ صوفی صاحب نے یہ کہہ دیا تھا، وہ کیا شاہ ولی اللہ کا نام لیتے ہیں یا اس قسم کے بارے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا تھا، نعمت اللہ غالباً ہاں، کہ انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ جنرل ضیاء ماں چدکی کرے گا، 65 کی جنگ ہوگی، یہ ہوگا. جب میں یہ کہتا ہوں مادر چوت جو اسلامی وہ ہندوستان آئے نہیں ہیں، یا یعنی ان کے نزدیک اس صوفی نے جو جتنی بھی پیشن گوئیاں کی ہیں، کیا پوری دنیا میں ہندوستان ہی اسلامی خطہ تھا یا اس مسلمان تھے؟ عربوں کے بارے میں کوئی نہیں ملتی. یہ نہیں اس نے بتایا کہ 1948 میں اسرائیل بن جائے گا. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ اسپین جو ہے وہاں سے ان کی حکومت ختم ہو جائے گی. یعنی حالانکہ یہ اس دور کے نزدیک کا ہے جس کا یہ بتاتے ہیں سارا قادیانی منصوبہ بندی پہ کام کر کے، اور اس کو وہ بیانیہ بنا کے افغانوں نے جو ہے پاکستانیوں کا جو حال کیا ہے کہ دیکھو تم کہتے ہو کہ جی ہم اس کو 5واں صوبہ بنا لیں گے، ہم یہاں کے منرل چھین لیں گے، یہ وہ. ریالٹی تو بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. اوکے، وہ ایک پاکستانی کو وہاں برداشت نہیں کر سکتے تو اپنا صوبہ کیسے بنائیں گے؟ اب یہی مادر چود ایک اور ہے، کیا شبر زیدی کیا نام، اس گانڈو کو کیا پتا افغانستان کی صورتحال کا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ جی وہ ہمیں قندھار کو اور کابل کو اپنا علاقہ، اب اور ان کو مواد فراہم کرو پاکستان کے خلاف نفرت بن. حالانکہ ان حرام زادوں کی کوئی حیثیت بھی نہیں ہے. اوکے، نہ یہ جرنیل ہیں یا نہ یہ کچھ چیز ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن وہ مواد مل گیا ہے. اب یہ مواد جو ہے افغانوں کے پاس 20 سال تک تو رہے گا. دیکھو جی یہ تو ان کا وزیر اعظم شبر زیدی نے بھی کہہ دیا کہ ہم افغانستان کو، لہٰذا پاکستان تو ہے ہی ہمارا دشمن. تو وہی ہے کہ اس قسم کی باتیں پھیلائی جا رہی ہیں، یہ کیا جا رہا ہے، اور حکومت مادر چوت جو ہے وہ اس ٹرینڈ کو روکنے میں بری طرح سے ناکام ہے کہ جو آج ہو رہا ہے نسل پرستی کے اوپر، پشتون، پنجابی، سندھی، بلوچی، آل دیٹ. حکومت کیا کر رہی ہے؟ کچھ بھی نہیں.
ओके, अगर कुछ कर रहे हैं पीपल लाइक मी, जो मतलब थोड़ी सी अपने, हमारे तो कोई इतना असर भी नहीं है, लेकिन बहरहाल हम अपने एफर्ट्स तो कर लें कि भाई एक जो पाकिस्तानी कौम है, मुसलमान है, उनके अंदर नफ़रतें पैदा ना हो, उनके अंदर कौमी लसानी तासुब पैदा ना हो। जो भी शावनिस्ट हैं पंजाब के हैं, ओके, वो माचुदकी कर रहे हैं, या पश्तून हैं वो भी हरामजादगी कर रहे हैं। लॉबी क्या है उसके पीछे? कादियानी लॉबी है, सिंपल इज दिस। ओके, तो इसको रोकने के लिए बहुत ज़रूरी था कि जनाब अली, जब ख़ास तौर पे जब अफ़गान आए हैं, इनके ऊपर गहरी नज़र रखी जाती। इन्होंने आके जो है वहाँ पर वो पठान को मिल रहे हैं तो कह रहे हैं कि जी वो पंजाबी ये है, इस्तिसाली हैं, ये कर रहे हैं, और जो नॉन पश्तून महाजर थे वो पंजाबियों को आगे कहते थे कि जी ये पश्तून ये हैं, ऐसे हैं। भाई मैं जानता हूँ इस चीज़ को, मेरा तजर्बा है इस चीज़ का। लेकिन हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो थी वो इससे बिल्कुल गाफिल रही, वो अपने चक्रों में रहे। किस चक्कर में? अब मैं यहाँ क्या क्या बयान करूँ, छोड़ दो। ऐसे ही वो जनाब अली वहाँ से रशिया से आते थे, क्या नाम है, ड्यूटी फ्री कंट्री थी ना वो, क्या अफ़गानिस्तान, वहाँ विस्की के वुडके के क्रेट, एक वोडका की कीमत जो है पाकिस्तान क्या बोलते हैं, रशियन प्योर वोडका स्टॉलिचिया, हाँ, बड़ा खैर अच्छा। तो वो जो है ये आई थिंक पूरे 1 लीटर की बोतल 100 अफ़गानी में मिलती थी, यानी इट्स अबाउट 100 अफ़गानी मीन 10 पाकिस्तानी रुपीज़। ओके, ये वहाँ से आते थे और ये जनाब अली आगे पूरी पाकिस्तान की, जैसे मैं बता चुका हूँ, अफ़गानी लीडर अफ़गानिस्तान के जो ये कहते हैं जी डॉलर पाकिस्तानियों ने बनाए, इन्होंने कितने डॉलर बनाए, वो लॉर्ड्स जो क्या कहते हैं यार, बहुत सारी जो आती थी ना एड इनको, जो डायरेक्ट मुजाहिदीन को मिलती थी, कुकिंग ऑयल है, कपड़े हैं, ब्लैंकेट हैं, ये मेडिसिन हैं, ये सारी की सारी मुजाहिदीन जो है वो बेच देते थे मार्केट में पाकिस्तान की, बाद में अफ़गानिस्तान की मार्केट में भी बेचते थे वो। उसके ऊपर खलकी परचमी, मैं 2 लोगों को पर्सनली जानता हूँ जिन्होंने ये कमीशन लेके और वहाँ पर अमेरिकन प्रोडक्ट्स जो उनको मदद मिलती थी काबुल के बाज़ारों में बिकती थी, लाहौर में बिकती थी, ये वो बोलता है। तो बहरहाल क्या किया जा सकता है। तो इसलिए जनाब अली ये चीज़ जो है यहाँ पर इसकी तारीख़ यही है कि वहाँ गोल्ड होता ना होता, वहाँ इनका क्लैश हिस्टोरिकल है, और ये एक अनफॉर्चुनेट है कि अब तालिबान की हुकूमत ने आके, यानी तालिबान से पहले भी जो सबसे ज़्यादा आइसोलेट कर रहे हैं किस कौम को, वो पश्तूनों को कर रहे हैं। ओके, और जो पश्तून आज तालिबान, जो पाकिस्तान के पश्तून जो तालिबान की सपोर्ट कर रहे हैं या अफ़गानों की तरह कर रहे हैं, पहले ये अपने आप से सवाल करें कि अफ़गानों ने 47 से लेकर आज तक कम अज़ कम 1 मिलियन पठानों को तो ज़रूर मारा हुआ है। वो खुद अपने आप से सवाल करें कि यार सिखों से हम लड़ रहे थे, ये रातों रात जनरल आज़म भाग गया 1823 में नौशहरा की जंग में, जाओ मिलो उनके साथ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पश्तून खुद अपने आप से सवाल करें कि यार जब ये क्या नाम है रंजीत सिंह मादरचौथ की फौज आ गई वहाँ क्या बोलते हैं पेशावर के करीब, तो वो उसका परदादा जो था सरदार दाऊद का, क्या सुल्तान तलाई क्या नाम था उसका, वो मादरचौथ और उसके सारे अफ़गान हवारी जो हैं, जनरल कर्नल, ये सारे वो काबल की पेशावर की दौलत जमा करके तो वो रंजीत सिंह के खिलाफ जहाद कर रहे थे ना। पूछो ना, तो खुद अपने आप से बताओ कि क्या हुआ था, भाग गए थे ना। आज तुम लारोबर की बात कर रहे हो, भाग गए थे ना। जो भी है डजंट मैटर क्या मसला है, लेकिन वो सिखों से निजात दिलाने के लिए जो भी था वट एवर, ओके, तो वही तोर लोग आए थे ना, काले लोग आ गए थे ना,
تو یہ تو بھاگ گئے تھے. اب آپ اپنی تاریخ سے آپ اپنے آپ سے سوال کر کے دیکھیے. بہت سارے موقع ہیں ایسے. تو ٹھیک ہے، اگر آپ ملنا چاہتے ہیں شوق سے جا کے ملیں ان کے ساتھ، امن کے ساتھ جائیں اور اسمبلیوں میں جائیں اور اپنی پارٹی کو لانچ کریں وہاں پر اور کہیں کہ جی ہم افغانستان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں. یہ آپ کا حق ہے، جائیں ان کے ساتھ جائیں جو کل تک آپ کو سکھوں کے حال پہ تنہا چھوڑ کے چلے گئے تھے، جنہوں نے چند سکوں کے بدلے میں جو ہے کیا کہتے ہیں ٹکوں کے بدلے وہ ڈیورنگ لائن بھی کر لی. اگرچہ ڈیورنگ لائن جو ہے وہ آلریڈی واز ناٹ، پشاور اس وقت تو افغانستان کا حصہ بھی نہیں تھا، انگریزوں کا تھا، انگریزوں سے پہلے سکھوں کا تھا. اوکے، لیکن بدو بدی کہ جی وہ ہمارا تھا اور یہ وہ، بس ہسٹوری کو تو جا کے ہسٹری کو تو دیکھو نا. ٹھیک ہے، اس نے صرف ڈیورنگ لائن جو ہے نا وہ کیا کہ جی چلو میرا علاقے محفوظ ہو جائیں گے، دیٹس آل. بہت کچھ کہنے کو سننے کو تو یہ چیزیں جو ہیں مطلب ہمیں بنیاد کو سمجھنا ہے. جب تک ہم بنیاد کو نہیں سمجھیں گے ہم وی وونٹ بی ایبل ٹو سولو اینی پرابلم.